شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے ہامیم آئین سین کاف اے نبی اسی طرح اللہ جو غالب ہے حکمت والا ہے آپ کی طرف اور آپ سے پہلے لوگوں کی طرف وہی نازل فرماتا رہا ہے آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اسی کا ہے اور وہ بلند ہے عظمت والا ہے قریب ہے کہ آسمان اوپر سے پھٹ پڑیں اور فرشتے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں اور زمین والوں کے لیے بخشش مانگتے ہیں خبردار بے شک اللہ ہی بڑا بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے اور جن لوگوں نے اللہ کے سوا اور کارساز بنا رکھے ہیں اللہ ہی ان پر نگران ہے اور آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف عربی قرآن کی وحی کی ہے تاکہ آپ مکہ اور اس کے ارد گرد کے لوگوں کو خبردار کریں اور اس دن سے ڈرائے جس دن سب لوگوں کو جمع کیا جائے گا جس میں کوئی شک نہیں کچھ لوگ جنت میں ہوں گے اور کچھ دوزخ میں اور اگر اللہ چاہتا تو سب کو ایک ہی امت بنا دیتا لیکن وہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے اور ظالموں کا نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ مددگار کیا انہوں نے اللہ کے سوا اور مددگار بنائے ہیں تو اللہ ہی حقیقی مددگار ہے اور وہی وہ مردوں کو زندہ کرتا ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے تم جس چیز میں اختلاف کرتے ہو اس کا فیصلہ اللہ ہی کے سپرد ہے یہی اللہ میرا رب ہے اسی پر میں نے بھروسہ کیا ہے اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا اس نے تمہارے لیے تم ہی میں سے جوڑے بنائے اور جانوروں میں سے جوڑے بنائے وہی وہ تمہیں پھیلاتا ہے اس جیسا کوئی نہیں اور وہ سننے والا دیکھنے والا ہے آسمانوں اور زمین کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں وہ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کرتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے بے شک وہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے اس نے تمہارے لیے دین مقرر کیا ہے وہی جو نو کو دیا اور جو ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وہی کیا اور جو ہم نے ابراہیم موسا اور عیسیٰ کو حکم دیا کہ دین کو قائم رکھو اور اس میں تفرقہ نہ ڈالو مشرقوں پر وہ بات بھاری ہے جس کی طرف آپ انہیں بلا رہے ہیں اللہ جسے چاہتا ہے اپنی طرف چن لیتا ہے اور جو رجوع کرے اسے ہدایت دیتا ہے اور لوگوں نے تفرقہ نہیں کیا مگر بعد اس کے کہ علم ان کے پاس آ چکا تھا محض آپس کی ضد کی وجہ سے اور اگر آپ کے رب کی طرف سے ایک مقرر وقت نہ ہوتا تو ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا اور جو ان کے بعد کتاب کے وارث بنائے گئے وہ بھی اس کی طرف سے شک میں ہے پس اے نبی اسی لیے آپ دعوت دیں اور جیسے آپ کو حکم دیا گیا ہے اسی پر قائم رہیں اور ان کی خواہشوں کی پیروی نہ کریں اور کہیں میں اس کتاب پر ایمان لایا جو اللہ نے نازل کی اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہارے درمیان انصاف کروں اللہ ہی ہمارا رب ہے اور تمہارا بھی رب ہمارے لیے ہمارے اعمال اور تمہارے لیے تمہارے امال ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی جھگڑا نہیں اللہ ہم سب کو جمع کرے گا اور اسی کی طرف لوٹنا ہے اور جو لوگ اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں بات اس کے کہ اس کی دعوت قبول کی جا چکی ان کی بحث اللہ کے نزدیک باطل ہے اور ان پر سخت گزب ہے اور ان کے لیے سخت عذاب ہے اللہ ہی ہے جس نے سچائی کے ساتھ کتاب اور ترازو یعنی عدل نازل کیا اور آپ کو کیا معلوم شاید قیامت قریب ہی ہو جو لوگ اس پر ایمان نہیں رکھتے وہ جلدی مچاتے ہیں اور جو ایمان رکھتے ہیں وہ اس سے ڈرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ وہ سچ ہے خبردار جو لوگ قیامت کے بارے میں شک کرتے ہیں وہ گمراہی میں ہیں اللہ اپنے بندوں پر نہایت مہربان ہے جسے چاہتا ہے روزی دیتا ہے اور وہ بڑی طاقت والا ہے غالب ہے جو شخص آخرت کی کھیتی چاہے ہم اس کے لیے اس کی کھیتی بڑھا دیتے ہیں اور جو دنیا کی کھیتی چاہے ہم اسے دنیا میں کچھ دے دیتے ہیں لیکن آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا کیا ان کے ایسے شریک ہیں جنہوں نے ان کے لیے ایسا دین مقرر کیا جس کی اللہ نے اجازت نہیں دی اگر فیصلے کا وعدہ نہ ہوتا تو ان کا معاملہ ختم کر دیا جاتا اور ظالموں کے لیے دردناک عذاب ہے آپ دیکھیں گے کہ ظالم اپنے اعمال سے ڈر رہے ہوں گے اور وہ ان پر آ پڑیں گے اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے وہ جنت کے باغوں میں ہوں گے جو کچھ وہ چاہیں گے ان کے لیے ان کے رب کے پاس ہوگا یہی بڑا فضل ہے یہی وہ خوشخبری ہے جو اللہ اپنے بندوں کو دیتا ہے جو ایمان لاتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں کہہ دیجئے میں تم سے اس پر کوئی صلاح نہیں مانگتا مگر رشتہ داری کی محبت اور جو شخص نیکی کرے ہم اس کی نیکی میں اضافہ کریں گے بے شک اللہ بخشنے والا قدردان ہے کیا وہ کہتے ہیں کہ اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پر جھوٹ باندھا ہے اگر اللہ چاہے تو آپ کے دل پر مہر لگا دے اور اللہ باطل کو مٹا دیتا ہے اور سچ کو اپنے کلام سے حق کر دکھاتا ہے بے شک وہ دلوں کی باتوں کو خوب جانتا ہے وہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور برائیاں معاف کرتا ہے اور جو کچھ تم کرتے ہو اسے جانتا ہے اور اللہ ان لوگوں کی دعا قبول کرتا ہے جو ایمان لاتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں اور اپنے فضل سے انہیں اور بھی زیادہ عطا کرتا ہے اور کافروں کے لیے سخت عذاب ہے اگر اللہ اپنے سب بندوں کو کھلا رزق دے دیتا تو وہ زمین میں فساد مچاتے لیکن وہ جتنا چاہتا ہے اندازے کے ساتھ ناصل کرتا ہے یقیناً وہ اپنے بندوں سے خوب باخبر ہے ان کو دیکھ رہا ہے اور وہی وہ ہے جو لوگوں کے مایوس ہونے کے بعد بارش نازل کرتا ہے اور اپنی رحمت پھیلاتا ہے اور وہی ولی یعنی مددگار ہے وہی تعریف کے لائق ہے اور اس کی نشانیوں میں سے ہے آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنا اور جو جاندار اس نے ان دونوں میں پھیلائے اور وہ جب چاہے انہیں جمع کرنے پر قادر ہے تمہیں جو بھی مصیبت پہنچتی ہے وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوت کی وجہ سے ہوتی ہے اور وہ بہت سے گناہ معاف بھی کر دیتا ہے اور تم زمین میں عاجز کرنے والے نہیں اور نہ ہی اللہ کے سوا تمہارے لیے کوئی مددگار ہے اور اس کی نشانیوں میں سے ہے وہ کشتیاں جو سمندر میں پہاڑوں کی طرح چلتی ہیں اگر وہ چاہے تو ہوا کو روک دے تو وہ کشتی پانی کی سطح پر کھڑی رہ جائے بے شک اس میں ہر صبر اور شکر کرنے والے کے لیے نشانیاں ہیں یا وہ انہیں ان کے اعمال کی وجہ سے ہلاک کر دے اور بہت سے لوگوں کو معاف بھی کر دیتا ہے اور جو لوگ ہماری آیات میں جھگڑتے ہیں وہ جان لے کہ ان کے لیے بچ نکلنے کی کوئی راہ نہیں جو کچھ بھی تمہیں دیا گیا ہے وہ دنیا کی زندگی کا تھوڑا سا سامان ہے اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے اور باقی رہنے والا ہے ان کے لیے جو ایمان لائے اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں اور وہ بڑے گناہوں اور بے حیائی سے بچتے ہیں اور جب وہ غصے میں آتے ہیں تو معاف کر دیتے ہیں اور وہ اپنے رب کا حکم مانتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور ان کے تمام کام آپس کے مشورے سے ہوتے ہیں اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں اور جب ان پر ظلم کیا جاتا ہے تو وہ بدلہ لیتے ہیں اور برائی کا بدلہ ویسا ہی ہوتا ہے جیسی برائی کی گئی ہو لیکن جو معاف کرے اور اصلاح کرے تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے بے شک وہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا اور جس نے ظلم کا بدلہ لیا اس پر کوئی الزام نہیں الزام تو صرف ان پر ہے جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق حق فساد مچاتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے اور جو صبر کرے اور معاف کر دے تو یقیناً یہ بڑی ہمت کے کاموں میں سے ہے اور جسے اللہ گمراہ کر دے تو اس کے بعد اس کا کوئی مددگار نہیں اور آپ دیکھیں گے کہ ظالم جب عذاب کو دیکھیں گے تو کہیں گے کیا واپسی کا کوئی راستہ ہے اور آپ انہیں دیکھیں گے کہ وہ جہنم کے سامنے پیش کیے جا رہے ہوں گے ذلت سے جھکے ہوں گے نظریں نیچی کیے ہوئے ہوں گے چپکے سے کہیں گے کاش ہم واپس بھیجے جاتے تو اپنے رب کی آیات کو نہ جھٹلاتے اور ایمان لاتے اور ان کے ایسے کوئی مددگار نہ ہوں گے جو اللہ کے سوا ان کی مدد کرے اور جسے اللہ گمراہ کر دے اس کے لیے کوئی راہ نہیں اپنے رب کے حکم کو قبول کر لو اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جسے اللہ کی طرف سے ٹالا نہیں جا سکتا اس دن تمہارے لیے نہ کوئی جائے پناہ ہوگی اور نہ تم انکار کر سکو گے پھر اگر وہ منہ موڑ لے تو ہم نے آپ کو ان پر نگبان بنا کر نہیں بھیجا آپ کا کام صرف پہنچا دینا ہے اور جب ہم انسان کو اپنی طرف سے رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو وہ خوش ہو جاتا ہے اور اگر انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ مایوس ہو جاتے ہیں آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اللہ کے لیے ہے جو چاہے پیدا کرتا ہے جسے چاہے بیٹیاں دیتا ہے اور جسے چاہے بیٹے یا انہیں بیٹے اور بیٹیاں دونوں عطا کرتا ہے اور جسے چاہے بے اولاد رکھتا ہے بے شک وہ سب کچھ جاننے والا ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے کسی انسان کا اللہ سے کلام کرنا ممکن نہیں مگر وہی کے ذریعے یا پردے کے پیچھے سے یا کسی فرشتے کو بھیج کر جو اللہ کے حکم سے وہی کرے جو وہ چاہے بے شک وہ بلند و برتر حکمت والا ہے اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف روح القدس کے ذریعے قرآن وہی کیا ہے آپ نہ کتاب کو جانتے تھے اور نہ ایمان کو لیکن ہم نے اسے روشنی بنایا ہے جس کے ذریعے ہم اپنے بندوں میں سے جسے چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں اور یقیناً آپ سیدھے راستے کی رہنمائی کرتے ہیں یعنی اس اللہ کے راستے کی جس کا آسمانوں اور زمین میں سب کچھ ہے خبردار تمام کام اللہ ہی کی طرف لوٹتے ہیں اور وہی وہ ان میں فیصلہ کرے گا